جبل نور القرآن، جہاں جدید مشینری کے بغیر انسانی ہاتھوں کی محنت سے کھودی گئی ہیں درجنوں سرنگیں، جہاں مدفن ہیں ہزاروں لاکھوں ضعیف اور شہید قرآن مجید۔ صوبائی دارالحکومت کوئٹہ کے مغرب میں ہے کوئے چلتن، جہاں واقع ہے جبل نور القرآن۔ جبل نور القرآن میں نہ صرف بلوچستان بلکہ ملک بھر سے ضعیف اور شہید قرآن مجید لائے جاتے ہیں، جن میں سے کم شہید ہونے والے قرآن کو دوبارہ جلد کر کے مدارس اور مساجد میں پہنچا دیا جاتا ہے، اور باقی شہید قرآن اور اوراق کو بوریوں میں ڈال کر جبل نور کی سرنگوں میں محفوظ کر دیا جاتا ہے۔ ہمارے پاس باہر ملک سے بھی آتے ہیں، دبئی کے بھی پڑے ہوئے ہیں، افغانستان کے بھی پڑے ہوئے ہیں، انڈیا کے بھی ہیں۔ تقریباً ہمارے پاس 400 سال سے لے کر 700 سال، اور آخری نسخہ جو ہمارے پاس پڑا ہے وہ تقریباً 850 سال پرانا ہے ہمارے پاس۔ باقی پورے پاکستان کے وہ ہم سنبھال سکتے ہیں، اگر گورنمنٹ ہمیں کوئی مشینری دے یا کوئی سرنگیں دے یا سیکیورٹی دے، تو ہمارے پاس پورے پاکستان سے جو ابھی باہر پڑے ہیں سر، یہ انشاءاللہ پھر باہر پڑے نہیں ہوں گے۔ پتھریلے پہاڑ کا سینہ چاک کر کے اب تک 28 سرنگیں کھودی جا چکی ہیں، جہاں شہید قرآن پاک کو محفوظ کرنے کے علاوہ قدیم اور نایاب قرآن نسخے بھی رکھے گئے ہیں، جن کی زیارت کے لیے عوام سارا سال یہاں آ کر قلبی سکون حاصل کرتے ہیں۔ اس کلمے قلعہ بنایا ہے جڑا اس قلعے وچ آئے۔ جبل نور القرآن میں قرآن کریم کا 800 سال قدیم نسخہ، ہاتھوں سے لکھے گئے قرآن سمیت روسی، گجراتی، انڈونیشین اور فارسی زبان سمیت کئی زبانوں کے ترجمے والے قرآن مجید بھی موجود ہیں۔ جنت ڈیرا لایا ہے پڑھو لا اس کلمے قلعہ بنایا ہے جڑا اس قلعے وچ آیا ہے اس جنت ڈیرا لایا ہے۔